हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ शाज़िया एंड वेलकम टू योर ओन चैनल शेज़ वर्ल्ड। हमारे अब तक के 7 चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम चैप्टर नंबर 8 से स्टार्ट करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 8 है हमारा कन्हैया लाल कपूर। कन्हैया लाल कपूर के ज़रिए लिखा गया खाका ब्रिजबानो। तो पहले मुसन्निफ़ के बारे में जान लेते हैं। मुसन्निफ़ हमारे कन्हैया लाल कपूर हैं। कन्हैया लाल कपूर का शुमार दौरे अहद के कामयाब तंज़ो ज़राफ़त निगारों में होता है। उन्होंने बड़ी तादाद में तसानीफ़ लिखे, लेकिन इनके बावजूद तहरीर मायारी नहीं। इसकी वजह यह है कि वो पुख्ता फ़नी शऊर के मालिक हैं और जानते हैं कि आला दर्जे का अदब किस तरह वजूद में आता है। कन्हैया लाल कपूर की विलादत 1910 में लाइलपुर के एक गाँव में हुई। लाइलपुर पंजाब का एक ज़िला है जो अब पाकिस्तान में है। इब्तदाई तालीम यहीं पूरी हुई। आला तालीम लाहौर से हासिल हुई। अदबी ज़िंदगी का आगाज़ लेक्चरर के ओहदे से शुरू किया। मुल्क तकसीम हुआ तो वो फ़िरोज़पुर और मोगाही में मुलाजमत की और वहीं उनका क़याम रहा, यानी वहीं पर सेटल हो गए। 1980 में उन्होंने इस दुनिया से हमेशा के लिए कूच कर गए। कन्हैया लाल कपूर का मुशाहिदा और मुताल्ला बहुत वसी और अमीक है। उन्हें न सिर्फ उर्दू अदब से बल्कि अंग्रेज़ी अदब के तंज़िया और मज़ाहिया अदब से भी रग़बत थी। इसलिए इन तमाम तदाबीर से वाकिफ़ हैं जिनसे तंज़ व ज़राफ़त में हुस्न और असर पैदा होता है। इंसानी फितरत से भी वो बखूबी वाकिफ़ हैं। इसलिए इंसान की कमज़ोरियों पर उनकी गिरफ्त बहुत मजबूत है। हर ज़माने और हर मकाम के लोग उनकी तख्लीक़ात से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। कन्हैया लाल कपूर के तंज़ में तेज़ी भी है और सलीक़ा भी। उनका मौज़ू अदब, इसलिए वो अदबी मौज़ूआत को तंज़ व ज़राफ़त का निशाना बनाते हैं। उनका मौज़ू अदब है, इसलिए वो अदबी मौज़ूआत को तंज़ व ज़राफ़त का निशाना बनाते हैं। मसलन चीनी शायर गालिब जदीद शोरा के मजलिस में मायारी मज़ामीन हैं। ज़बान पर उन्हें अबूर हासिल है, इसलिए बड़ी साफ़ सुथरी ज़बान लिखते हैं। इब्तिदाई दौर की तसानीफ़ में ज़बान पर इतनी कुदरत नहीं थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता इस पर गिरफ्त हासिल की, यानी मजबूती पकड़ी। आखिर के मज़ामीन में सादगी और रवानी दोनों हैं। वो महज लफ्ज़ी और फेर या नाहमवार ज़बान व बयान से ज़राफ़त पैदा नहीं करते, बल्कि ख़याल के किरदार के वसीले से उसे उभारते हैं। उनके मशहूर मजमूए हैं संगत व वहशत, शीशा व शीशा, चंगो रिहाब, नोक नश्तर बालों पर, नर्म और गर्म, काम रेड शेख चिल्ली वगैरह। अब इस सबक के बारे में जान लेते हैं कि इस सबक में उन्होंने क्या बताने की कोशिश की है। मुसन्निफ़ ने सबक के इस हिस्से में ब्रिजबानो का तारुफ़ कराया है और उसकी दुख भरी दास्तान बयान की है। ब्रिजबानो को एक खूबसूरत औरत का नाम दिया गया है। मुसन्निफ़ ने दरअसल उर्दू ज़बान को ही ब्रिजबानो के रूप में पेश किया है, यानी ब्रिजबानो से नाम दिया गया है, दरअसल बात उर्दू ज़बान की ही हो रही है। ये एक तमसीली खाका है। ब्रिजबानो दरअसल एक ऐसी औरत है जिसकी माँ हिंदू और बाप मुसलमान हैं और पाकिस्तान से मुसन्निफ़ के साथ हिंदुस्तान तशरीफ़ लाई है। लेकिन यहाँ के लोगों को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं है कि एक मुसलमान पाकिस्तानी औरत इस मुल्क में रहेगी। मुसन्निफ़ ने ब्रिजबानो को ये सलाह देता है कि वो अपने वतन वापस चली जाए, लेकिन वो ये कहकर जाने से इनकार कर देती है कि उसकी माँ हिंदुस्तानी है। वो मुसन्निफ़ को समझाती है और कहती है कि मेरी पैदाइश दिल्ली के लाल किले के करीब एक गाँव में हुई, मैं कैसे अपना वतन छोड़ कर जा सकती हूँ। मुसन्निफ़ ने अपनी गुफ्तगू के दौरान कुछ हिंदी लफ्ज़ भी इस्तेमाल किए हैं। दरअसल मुसन्निफ़ ने सबक के इस हिस्से में ब्रिजबानो की गुफ्तगू को बहुत दिलचस्प और मौसर बना दिया है और इस बात पर जोर दिया है कि उर्दू ज़बान का घर तो हकीकत में हिंदुस्तान ही है, फिर इस ज़बान के साथ ये नाइंसाफ़ी क्यों हो रही है। मतलब इस ज़बान के साथ ये नाइंसाफ़ी क्यों हो रही है, उर्दू ज़बान को हिंदुस्तान की ज़बान क्यों नहीं समझा जाता है। इस बात पर मुसन्निफ़ ने इस सबक में इस बात पर जोर देने की कोशिश की है और ये बात समझाने की कोशिश की गई है। मुसन्निफ़ ने सबक के इस हिस्से में बताया है कि उर्दू ज़बान को शऊरी तौर पर हिंदुस्तान से ख़त्म करने की मुख्तलिफ़ कोशिशें की गई हैं, लेकिन लोगों की इन पॉलिसी में कामयाबी नहीं मिली, क्योंकि ये ज़बान अवाम की ज़बान है जिसको इतनी आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। ये वो ज़बान है जिससे हिंदुस्तान के लोग इश्क करते हैं। उनके दिलों से इस ज़बान की मोहब्बत को इतनी आसानी से दूर नहीं किया जा सकता।
خاص طور پر وہ طبقہ جو جذبات کا اظہار اسی زبان سے کرتا ہے۔ اگر کوئی لاری والا اپنے دل کی بات دوسروں تک پہنچانا چاہتا ہے تو وہ بھی اسی زبان میں شعر لکھتا ہے تاکہ ہر خاص و عام اس بات کو آسانی سے سمجھ سکے۔ زیر نظر اقتباس کو پڑھنے کے بعد یہ اندازہ بخوبی ہوتا ہے کہ زبان کو کسی سیاسی سرپرستی کی ضرورت نہیں، وہ اپنے بولنے والوں اور رہنے والوں کی بدولت زندہ رہتی ہے۔ اس خاکے کا خاتمہ ہندوستان میں اردو کی موجودہ صورتحال کی منہ بولتی تصویر ہے۔ مطلب اس زبان کے بارے میں جو کچھ کہا گیا ہے اور جو کچھ آج کل کہا جاتا ہے، یہ اسی بات کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں اپنے کوشچن آنسرز کی طرف۔ تو ہمارا پہلا کوشچن ہے، برج بانو کہاں سے اور کس کے ساتھ آئی تھی؟ اس کا جواب ہے برج بانو مصنف کے ساتھ پاکستان سے آئی تھی۔ نیکسٹ کوشچن ہے ہمارا کوشچن نمبر 2، ہندوستان کے لوگ برج بانو سے نفرت کیوں کرتے تھے؟ اس کا جواب ہے ہندوستان برج بانو سے اس لیے نفرت کرتے تھے، ہندوستان کے لوگ برج بانو سے اس لیے نفرت کرتے تھے کیونکہ وہ پاکستانی تھی۔ نیکسٹ کوشچن ہے، برج بانو کی کہانی اپنے الفاظ میں لکھیے۔ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے یہ، موسٹلی آپ کے ہر ایگزام میں پوچھا جا رہا ہے، تو اس کوشچن کو سمجھ لیجئے۔ اس کا آنسر ہے برج بانو کنہیا لال کپور کے خاکوں کا مجموعہ ہے۔ مصنف نے برج بانو کو ایک خوبصورت عورت کا نام دیا ہے کیونکہ اس کی ماں ہندو اور باپ مسلمان ہے، اس لیے اس کا نام برج بانو پڑا۔ یہاں مصنف نے تمثیلی انداز میں گفتگو کی ہے۔ مصنف نے دراصل اردو زبان کو ہی برج بانو کے روپ میں پیش کیا ہے۔ یہ خاکہ شخصیات سے الگ ہٹ کر دراصل اردو زبان کا خاکہ ہے۔ اس خاکے میں اردو زبان کی تمام تر خصوصیات، اس کی اصلی تاریخی اور اس کی جزوں کو تمثیلی انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ مثلاً پاکستان سے مصنف کا اسے لانا، موجودہ تاریخ میں اردو کو دراصل پاکستان کی زبان بتانا، یعنی یہ خاکہ جو اردو کی ایک 100 سالہ مگر مختصر تاریخ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، قلفی والا اپنے قلفی کی تعریف کن الفاظ میں کرتا ہے؟ اس کا جواب ہے قلفی والا اپنے قلفی کی تعریف اردو الفاظ میں کرتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، اخبار پڑھ کر برج بانو کا رنگ زرد کیوں پڑ گیا؟ اس کا جواب ہے برج بانو نے ایک اردو روزنامہ خریدتی ہے، اس کی نظر پہلی سرخی پر پڑتی ہے، اس کا رنگ زرد پڑ جاتا ہے کیونکہ جلی حروف میں لکھا ہے برج بانو ہندوستان میں نہیں رہ سکے گی۔ نیکسٹ کوشچن ہے، ہندوستانی حکومت برج بانو کے متعلق کیا فیصلہ کرتی ہے؟ اس کا جواب ہے ہندوستانی حکومت برج بانو کے متعلق پاکستان جانے کا فیصلہ کرتی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 7، ہندوستان کے لوگ برج بانو سے عشق کیوں کرتے تھے؟ اس کا جواب ہے کیونکہ اردو ہندوستانی عوام کی روزمرہ کی زبان تھی۔ قلفی والے، اخبار والے اور لاری والے اردو زبان کو ہی اپنی طاقت اور اپنا سہارا بنا کر اپنے خیالات کا اظہار کرتے تھے۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 8، برج بانو کی پیدائش کہاں ہوئی اور اس کا شباب کہاں گزرا؟ اس کا آنسر ہے برج بانو کی پیدائش دلی کے قریب ایک گاؤں میں اور شباب لال قلعہ دلی میں بسر ہوا۔ اب ہم وہ سوالات کرتے ہیں جو کہ سبق سے متعلق ہیں لیکن تھوڑے الگ ہیں، ان سے سبق سے ہی ریلیٹڈ ہیں بٹ تھوڑے الگ طریقے سے پوچھے گئے ہیں۔ جیسا کہ کوشچن نمبر 1 ہے، خاکہ کسے کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے خاکہ ایک نثری تصنیف ہے۔ ایک نثری تصنیف ہے جس میں کسی ایسے شخص کا حلیہ، مزاج، کام، حقیقت، انفرادیت کا ذکر کیا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 2 ہے، کنہیا لال کپور کے اسلوب بیان پر روشنی ڈالیے۔ اس کا جواب ہے کنہیا لال کپور اردو کے اہم انشائیہ نگار ہیں۔ ان کے مضامین میں زندگی کی سادگی لیکن پرلطف حقیقت ہوتی ہے۔ وہ ناہمواریاں جن پر ہم سرسری نگاہ ڈال کر گزر جاتے ہیں، کپور کی نگاہوں میں تیر بن کر چبھتی ہیں اور وہ انہیں ایک اصلاحی جذبے کے تحت الفاظ کا روپ دے دیتے ہیں۔ زبان سادہ اور پرکشش ہے۔ ایک عام آدمی اردو زبان کا کتنا خوبصورت استعمال کرتا ہے، ایک چنے بیچنے والے کی زبان کو پڑھ کر اس بات کا بخوبی اندازہ ہوتا ہے۔
اس کی زبان میں غضب کی مٹھاس ہے، انداز بیان سادہ شگفتہ اور دلچسپ ہیں۔ انہوں نے برج بانو کا خاکے کے خوبصورت اور پرکشش انداز میں پیش کیا ہے۔ ان کے اسلوب کی ایک اہم خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ بات چیت کے انداز میں ہی اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں، جس سے ان کی نثر میں تاثیر پیدا ہوتی ہے۔ کنہیا لال کپور نے اپنے خاکے میں کہیں کہیں ہندی الفاظ کا استعمال کر کے ہندی اور اردو الفاظ کے مشترکہ کی تہذیب کی طرف بھی اشارہ کیا ہے۔ ان کے اس خاکے میں برج بانو بطور عنوان بھی انوکھا اور نیا ہے۔ وہ سیدھی سادی بات کو اپنے بیان سے مؤثر اور پرکشش بنانے کا فن بخوبی جانتے ہیں۔ مطلب ایک عام سی زبان کو بھی بہت ہی پرکشش بنا دیتے ہیں، یعنی دلچسپ اور اثردار بنا دیتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے کوشچن نمبر 3، نیکسٹ اور لاسٹ کوشچن ہے یہ ہمارا اس سبق کا۔ سبق برج بانو کے مصنف کا نام بتائیں۔ مصنف نے برج بانو کسے کہا ہے؟ تو جیسا کہ ہم پورا چیپٹر پڑھ ہی چکے ہیں اور سمجھ چکے ہیں، تو سبق برج بانو کے مصنف کا نام کنہیا لال کپور ہے، اور مصنف نے برج بانو اردو زبان کو کہا ہے۔ یہ ہمارے کمپلیٹ کوشچن آنسر تھے اب تک کے، جو کہ اس چیپٹر میں سے موسٹلی پوچھے جاتے ہیں، تو آپ کو ان سب کو امید کرتی ہوں کہ سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اور جو آپ کو ڈیفیکلٹی پیش آتی تھی اس چیپٹر کو سمجھنے میں، یا کچھ آپ کے سمجھ سے باہر کی چیز تھی اس چیپٹر میں، ویسے تو کچھ ایسا ہے نہیں، ایک چھوٹا سا چیپٹر ہے جو کہ خاکہ نگاری ہے اور کنہیا لال کپور کے ذریعے لکھا گیا ہے، تو ایزیلی آپ کی سمجھ میں امید کرتی ہوں کہ آ گیا ہوگا، کیونکہ کچھ اس میں ایسا خاص اتنا ڈیفیکلٹ موڈ نہیں دیا گیا ہے، تو امید ہے یہ چیپٹر آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس کی اچھے سے تیاری کریے، اور ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔